الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم صراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام اللہ رب الجلال ہم سب کا تنہا خالق تنہا مالک تنہا معبود برحق ہر قسم کی تعریف و توصیف ہر ایک حمد و ثنا اور ہم اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر چھوٹی بڑی عبادتوں کا اکیلا اور تنہا مستحق ہے جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے اور جس کی بندگی میری اور آپ کی دنیا اور آخرت دونوں ہی جگہ کامیابی اور کامرانی کی ضمانت ہے درود و سلام ہو پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر کہ جن سے محبت دین و ایمان ہے اور جن کی سنت کی پیروی دین ہے اور جن کی سنت سے ہٹ کر چلنا یا دین سے ان کی سنت سے ہٹ کر کوئی اور عمل کرنا اللہ تبارک و تعالیٰ کی نظر میں بہت عظیم جرم ہے اسلامی شریعت کی نظر میں بہت بڑا گناہ ہے۔ حاضرین جمعہ خطبات جمعہ میں آپ حضرات کے سامنے ایسی بہت ساری مناسبتیں آتی ہیں جب علماء خطباء آپ کو یہ بتاتے ہیں کہ مسلمانوں میں رواج پایا ہوا فلاں کام بدعت ہے، یہ کام سنت سے ثابت نہیں، یہ دین نہیں ہے، یہ بدعت ہے اور بدعت اللہ تعالیٰ کو ناپسند ہے، بدعت نبی کے دین پہ نہ چل کر نئی چیز کو دین بنا کر چلنا ہے۔ یہ ساری باتیں اہل علم آپ کے سامنے الگ الگ مناسبتوں سے کرتے آتے ہیں، علماء آپ کے سامنے یہ مسئلہ رکھتے ہیں اور یہ مسئلہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی پیروی میں وہ اپناتے ہیں، اس لیے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک سے زائد مرتبہ متعدد مناسبتوں سے آپ نے پیشن گوئی فرمائی، یعنی آپ پہلے ہی یہ بتا کر چلے گئے
کہ بعد کے زمانے میں، یعنی آپ کی زندگی کے بعد کا جو زمانہ ہوگا، اس زمانے میں لوگ دین کے نام پہ نئے نئے کام کریں گے، بدعتوں کو ایجاد کریں گے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی بتا دیا کہ یہ جب بدعتیں ایجاد ہوں گی تو ہمیں کیا کرنا چاہیے، ہمیں کیسے ان کا سامنا کرنا چاہیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ سکھایا کہ بدعتیں ایجاد کرنے سے پہلے پہل ہم خود بچیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من احدث فی امرنا هذا ما لیس منه فهو رد، جو آدمی ہمارے اس دین میں کوئی نئی بات ایجاد کرے جو اس دین میں نہیں ہے، نبی کی زندگی میں جو دین کا حصہ نہیں تھی، تو ایسی کوئی چیز ایجاد کرتا ہے، نئی چیز لاتا ہے، تو وہ مردود ہے. اور آپ نے یہ بھی ہم اور آپ کو بتایا کہ اگر کوئی اور ایجاد کرتا ہے، ہم نے نہیں کی، شروعات ہم نے نہیں کی، کسی اور نے شروعات کر لی، تو کسی اور کے شروع کرنے کا جرم یہ ہوگا کہ وہ تو ذمہ دار ہوگا ہی، لیکن ہمیں ہدایت یہ ہے کہ عمل کرنے سے پہلے دیکھ لیں کہ وہ عمل سنت ہے کہ نہیں. اس لیے کہ ایجاد کوئی اور ہی کیا ہو، لیکن اگر ہم نے اس پہ عمل کیا تو ایسا عمل اللہ تعالیٰ کے پاس قابل رد ہے، مردود ہے، ٹھکرا دیا جائے گا، دھتکار دیا جائے گا ایسا آدمی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دوسری حدیث میں من عمل عملا ليس عليه امرنا فهو رد، جو آدمی کسی ایسے مسئلے پہ عمل کرے جس پر ہمارا حکم نہیں ہے، یا جس کے مطابق ہماری ہدایت نہیں، یا دوسرے الفاظ میں وہ عمل نبی کی سنت سے مطابقت نہ رکھتا ہو، تو اس آدمی کا یہ عمل مردود ہے، دھتکار دیا جائے گا، انکار کر دیا جائے گا. اتنا ہی نہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم اور آپ کو یہ تک بتایا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ نہ صرف یہ کہ یہ عمل رد کیا جائے گا، بلکہ وہ عمل جو بدعت کی بنیاد پر ہوگا، جو بدعت ہوگا، دین پر نہیں ہوگا، وہ دین کے نام پہ کیا جائے لیکن عمل اگر وہ بدعت ہوگا، تو اللہ کے نبی نے بتایا کہ یہ آدمی کو جہنم میں لے کر جائے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل بدعت ضلال، ہر بدعت گمراہی ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کل ضلالت فی النار، ہر گمراہی آدمی کو جہنم میں لے کر جاتی ہے. مختصر یوں کہیے کہ بدعت کا ایک نقصان صرف یہی نہیں ہوگا کہ آدمی کا عمل رد کر دیا جائے گا، بلکہ بدعت آدمی کو جہنم میں لے کر جائے گی. سبحان اللہ، یہ بہت بڑا گھاٹے کا سودا ہے. آپ اگر بزنس کرتے ہیں، آپ کو فائدہ نہیں ہوتا تو یہ بڑا مسئلہ نہیں، آپ کا سرمایہ ہی ڈوب جائے یہ بڑا نقصان ہے، اور اس سے بڑا نقصان یہ ہے کہ سرمایہ ڈوب کا قرض آپ کے سر پہ چڑھ جائے. تجارت میں یہ تینوں نقصان آپ سمجھتے ہیں. آپ بزنس کر رہے ہیں، ڈیل ہوئی، سب ہوا، فائدہ کچھ نہیں ہوا، تجارت کی زبان میں اسے نقصان کہتے ہیں. اور آپ نے اگر بزنس کیا، آپ کا سرمایہ، رأس المال جو آپ کا کیپیٹل ہے، وہ ڈوب گیا، یہ تو ڈبل نقصان ہوا کہ فائدہ تو دور، جو ہمارا تھا وہ بھی بچ نہیں سکا. اور اس سے بڑا نقصان یہ ہے کہ آدمی کا سرمایہ بھی جائے، فائدہ بھی جائے، الٹا اس ڈیل کے نتیجے میں آدمی کے سر پہ قرض آ جائے. ایسا بیوپار کون عقل مند کرتا ہے؟ ایسا معاملہ کون عقل مند کرتا ہے کہ اپنا سرمایہ ضائع کر کے بھی اوپر قرض اٹھا لے؟ اسلامی شریعت کے مطابق بدعت کرنے والا ایسا ہی بیوقوف تاجر ہے، ایسا ہی ناسمجھ تاجر ہے، جو گناہ کر رہا ہے، عبادت کے نام پہ کر رہا ہے، فائدہ تو دور کی بات، رأس المال تو دور کی بات. کل بدعت ضلالہ، ہر بدعت گمراہی ہے. وکل ضلالۃ فی النار، ہر گمراہی جہنم میں لے کر جائے گی. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم اور آپ کی بدعتوں کے بارے میں بتایا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بدعتوں کے بارے میں ہمیں یہ بھی بتلایا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا وَإِيَّاكُمْ وَمُحْدَثَاتِ الْأُمُورِ، لوگو آئندہ چل کر نئی نئی بدعتیں ایجاد ہوں گی، تو آپ کا کام یہ ہونا چاہیے کہ آپ بدعتوں سے بچیں، بچنے کی کوشش کریں. یہ بڑا اہم معاملہ ہے. ایک یہ ہے کہ آپ بدعت ایجاد کریں، دوسرا ہے کہ بدعت پہ عمل کریں. یہ تو اپنی جگہ، اسلام کہتا یہ تو دور کی بات. مومن کی شناخت یہ، نبی کے سچے امتی کی پہچان یہ ہے کہ وہ بدعتوں سے بچتا ہے، بچاتا ہے لوگوں کو. وَإِيَّاكُمْ وَمُحْدَثَاتِ الْأُمُورِ، نئے نئے معاملات، نئی نئی بدعتیں ایجاد کرنے سے تم پرہیز کرو. بھائیو، اسلامی شریعت کی یہ چند منتخب احادیث تھیں
پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کچھ منتخب ہدایات تھیں جو میں نے آپ کے سامنے پیش کی، یہ بتلانے کے لیے کہ بدعتوں کا معاملہ اسلامی شریعت کی نظر میں کیا ہے، اللہ تعالیٰ نے ہم اور آپ کو بدعتوں سے بچنے کے سلسلے میں کیا ہدایات دی ہیں۔ لیکن بھائیو، یہاں رک کر ایک سوال آج آپ اپنے آپ سے پوچھیں، کیا ہمارے اور آپ کے سماج میں، سب سے پہلے ہماری زندگی میں، خود کی زندگی میں، اور ہم سے آگے بڑھ کر ہمارے گھر بار میں، ہمارے اپنے اطراف و اکناف کے ماحول میں، ہمارے اور آپ کے ملنے جلنے والے دوست احباب رشتہ دار متعلقین میں، اور کم سے کم آخری درجہ مسلمانوں کے اندر، ایسی بہت ساری بدعات پائی جاتی ہیں کہ نہیں پائی جاتی؟ یہ سب سے پہلا سوال ہے جو ہمیں کرنا چاہیے۔ آج آپ کو میں بتانا چاہتا ہوں کہ یہ سوال جب آپ اپنے آپ سے پوچھیں گے، اور یہ سوال آپ اپنے دوستوں سے پوچھیں گے کہ کیا ہمارے سماج میں بدعتیں ہیں، کیا ہمارے معاشرے میں بدعتیں ہیں، کیا ہماری زندگی میں بدعتیں داخل ہوئی ہیں، کیا ہمارے جو دین کے نام پہ کام ہو رہے ہیں ان میں بدعتیں ہیں؟ کتنے ایسے مسلمان ہیں جنہیں پتہ بھی نہیں کہ بدعت بھی کوئی چیز ہوتی ہے، سبحان اللہ۔ کتنے ایسے مسلمان ہیں جنہیں معلوم ہے کہ بدعتیں ہیں، لیکن لوگوں نے بدعتوں پہ مسلک کا لیبل چلایا ہوا، لگایا ہوا ہے، اس لیے ان کے مسلک میں یہ ہے، ہمارے مسلک میں نہیں، اس انداز میں بھی لوگ بدعتوں کو لے کر چلتے ہیں، جبکہ بدعت کوئی مسلک کی بات نہیں ہوتی، بدعت سیدھے سیدھے دین کا مسئلہ ہے۔ اور بہت سارے تو وہ ہیں جو بدعتوں کو جانتے ہیں، سمجھتے ہیں، خود بچتے بھی ہیں، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اپنے آس پاس ہوتی بدعتوں پہ زبان نہیں کھولتے، لوگوں سے بات نہیں کرتے، لوگوں کو بتاتے نہیں کہ بدعتیں کیا ہیں، کون سے عمل بدعت ہے، کون سا عمل بدعت نہیں ہے۔ ان بدعتوں پہ بات کرنا آج لوگوں کی نظر میں یہ قابل جرم معاملہ بن گیا ہے، جرم سمجھتے ہیں، یہ غلطی سمجھتے ہیں۔ میرے بھائیو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صرف چند حدیثیں میں نے آپ کے سامنے پڑھی، آپ سوچو اگر ان حدیثوں کو ہم سامنے رکھیں تو ہماری ذمہ داری کیا بنتی ہے؟ اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو بتاتی ہے کہ ان بدعتوں کے حوالے سے ہمیں لوگوں کے اندر بیداری پیدا کرنے کی ضرورت ہے، لوگوں کو سکھانے کی ضرورت ہے، لوگوں کو بتانے کی ضرورت ہے، لوگوں کو یہ سوال لوگوں کے سامنے رکھنے کی ضرورت ہے کہ یہ جو کام کر رہے ہو یہ دین ہے، اس کی کوئی دلیل ہے، اس کا کوئی ثبوت ہے، کیا اللہ کے نبی نے یہ کیا ہے، صحابہ کے زمانے میں یہ سب کچھ ہوتا تھا کیا؟ یہ سارے سوالات کرنا یہ ہماری ذمہ داری بنتی۔ ابھی رجب کا مہینہ گزر رہا ہے، اس مہینے کی پہچان تو بدعتوں کے حوالے سے، کیا کیا بدعتیں نہیں ہوتی، رجب کے کنڈے ہوتے ہیں، شب معراج منائی جاتی ہے، اس کے علاوہ دیگر دسیوں خواجہ کی چھٹی ہوتی ہے، اسی مناسبت سے، رجب کے کنڈوں کے مناسبت سے پور کی فاتحہ آپ کے سماج میں ہوتی ہے، اور ایسی کتنی بدعتیں ہیں جو آپ کے سماج میں ہوتی ہیں۔ کیا ہم اور آپ ان بدعتوں سے متعلق لوگوں سے پوچھتے ہیں، بات کرتے ہیں، بتاتے ہیں ان لوگوں کو؟ ہم نے تو مسلکوں کو ایسے بانٹا ہے کہ اب مسلک کا لیبل الگ ہو گیا تو اب ہمیں بات نہیں کرنی۔ نہیں، اسلامی شریعت نے کوئی مسلک مذہب الگ الگ سے نہیں دیا، دین آپ کو دیا ہے، اور ہر آدمی کا دین ایک ہے۔ اسلام یہ کہتا ان الدین عند اللہ الاسلام، اللہ تعالیٰ کے پاس دین تو اسلام ہی ہے، تو پھر اس اسلام کے نام پہ ہر مسلمان سے بات کرو، اس اسلام کے نام پہ، اس دین کے نام پہ ہر مسلمان سے بات کرو، اور سمجھنے کے لیے بات کرو، سمجھانے کے لیے بات کرو، لڑنے جھگڑنے کے لیے نہیں۔ آدمی سمجھتا یہ ہے کہ کوئی مسلکی لڑائی ہے، نہیں، یہ سب کی خیر خواہی ہے، سارے مسلمانوں کی بھلائی ہے۔ کیا یہ نقصان نہیں ہوگا کہ ایک مسلمان زندگی بھر عمل کر کے جائے اور اخیر میں جا کر نقصان اٹھائے، وہ گمراہی کی وجہ سے، بدعت کی وجہ سے جہنم میں جائے؟ کیا یہ مسلمان کا نقصان نہیں؟ اور اس نقصان پہ مسلمان کو ٹوکنا ہماری ذمہ داری نہیں؟ میں جا آپ کو بتانا چاہوں گا، آپ جانتے ہیں ہمارے اپنے صوبے کے اندر ہوں یا ملک کے دو دیگر علاقوں کے اندر، مسلمانوں کے جو معاملات ہوتے ہیں، جو کچھ ہو رہا ہے مسلمانوں کے ساتھ، بہت سارے معاملات کو لے کے بہت کچھ غلط ہو رہا ہے، اور اس پر بجا طور پر، بیجا نہیں، بجا طور پر ایک عام مسلمان کو تکلیف بھی ہے، شکایت بھی ہے، لوگ پوچھ رہے ہیں، بات کر رہے ہیں کہ ہمارا یہ مسئلہ کیوں حل نہیں ہوگا، ہمارے اپنے مسلمان بھائیوں کے ساتھ، بہنوں کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے، اس پر مسلمان آپس میں بات کیوں نہیں کرتے، کوشش کیوں نہیں کرتے؟ یہ یقیناً ہونا چاہیے اور ہونا چاہیے، لیکن بھائیو، جتنے زور سے آپ ان مسائل کے لیے بات کر رہے ہیں، یاد رکھو اسلام کہتا ہے اس سے زیادہ زور آپ کو ان بدعتوں کے معاملے پہ صرف کرنا چاہیے۔ یہ معاملہ جتنا اہم ہے، اس سے کہیں زیادہ اہم معاملہ یہ ہے کہ آپ ان بدعتوں کے حوالے سے مسلمانوں کے سامنے گفتگو کریں اور مسلمانوں کے اندر بیداری لائیں۔ بھائیو،
ان بدعتوں کا نقصان کیا ہے؟ میں آج آپ کے سامنے اس خطبے میں چند نقصانات گنانا چاہتا ہوں. اس خطبے میں آپ کے سامنے صرف چند منتخب نقصانات گنانا چاہتا ہوں کہ ان بدعتوں کا نقصان کیا ہوتا ہے. ایک مسلمان کی زندگی میں ان بدعتوں کے آنے سے اس کی دنیا، اس کی آخرت، اس کی یہاں اور وہاں کی دنیا کیسے متاثر ہوتی ہے، اس کا کیا کیا نقصان ہوتا ہے. چند نقصانات میں آپ کے سامنے گناتا ہوں. آپ دیکھو ان نقصانات کو سمجھ کر سامنے والے لوگوں کو سمجھانے کی کوشش کرو. سب سے پہلا نقصان جو آج یہاں میں ذکر کرنا چاہتا ہوں وہ یہ، حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ البدعۃ احب الی الشیطان من المعصیہ، کہ شیطان کے نزدیک، ابلیس کے نزدیک بدعت گناہ سے زیادہ پسندیدہ ہے. ابلیس اور شیطان گناہ کو جتنا پسند کرتا ہے اس سے کہیں زیادہ وہ بدعت کو پسند کرتا ہے. کیا مطلب؟ ایک آدمی شرابی، زانی ہے، چور ہے، قاتل ہے، ظالم ہے، سود خور ہے، ان سب کو شیطان پسند کرتا ہے اس لیے کہ بڑے بڑے گناہ ہیں، اتنے بڑے گناہ ہیں. حضرت عبداللہ ابن مسعود کہتے ہیں ان گناہوں سے شیطان جتنا خوش ہوتا ہے اس سے کہیں زیادہ خوش بدعت کی وجہ سے ہوتا ہے. یعنی اسلام کی نظر میں ایک قاتل، ایک شرابی، ایک زانی، ایک چور، ایک ڈاکو، ایک ظالم، ایک سود خور کا جو مقام ہے اسلام کی نظر میں ایک بدعت کا اور بدعتی کا اس سے کہیں زیادہ برا مقام ہے. آج آپ، ہم اور آپ اپنے آپ سے پوچھ کر دیکھیں کیا ہماری نظر میں، ہمارے سماج میں بدعت کا یہی مقام ہے؟ اللہ نے جن کی فطرت سلیمہ، فطرت سلیمہ باقی رکھی ہے، یہ تمام بڑے بڑے گناہ ابھی میں نے جن کا نام لیا سب ناپسند کرتے ہیں. اور آپ یقین کریں خود گناہ کرنے والا بھی ان کو گناہ سمجھ کر، اپنے دل میں برا سمجھ کر ہی کرتا ہے. لیکن آپ یہ اپنے آپ سے پوچھیں کہ کیا ایک عام مسلمان بدعت کو اتنی بری نظر سے دیکھتا ہے جتنی بری نظر سے ان گناہوں کو دیکھتا ہے؟ اسلام کی نظر میں تو یہ ان گناہوں سے زیادہ بڑی غلطی ہے، ان گناہوں سے بڑا گناہ ہے. حضرت عبداللہ ابن مسعود نے کہا شیطان اس سے اتنا خوش نہیں ہوتا، ایک زانی، ایک شرابی، ایک قاتل سے اتنا خوش نہیں ہوتا، اس سے کہیں زیادہ اس بات سے خوش ہوتا ہے کہ کوئی آدمی بدعت کرے، بدعت ایجاد کرے، بدعت پہ عمل کرے، شیطان اس سے زیادہ خوش ہوتا ہے. ایسا کیوں ہے؟ حضرت سفیان ثوری رحمت اللہ علیہ نے اس کی وجہ بتلائی شیطان کو وہ زیادہ پسند کیوں ہے. کہا اس لیے کہ گناہ کرنے والا آدمی گناہ کو گناہ سمجھ کر کرتا ہے. گناہ کرنے والا شرابی نیکی سمجھ کر شراب نہیں پیتا، قاتل نیکی سمجھ کر قتل نہیں کرتا، چور جو ہے چوری کو نیکی کا کام، ثواب کا کام سمجھ کر نہیں کرتا. اس کے دل میں یہ احساس ہوتا ہے کہ میں کہیں نہ کہیں غلط کر رہا ہوں، اور اس احساس کی وجہ سے اس کا امکان بھی باقی رہتا ہے کہ کل کبھی اس کو اللہ کی توفیق ملے تو وہ توبہ بھی کرے گا. کیوں؟ میں نے غلط کیا ہے، میں غلط ہوں، مجھ سے غلطی ہوئی ہے. اور آدمی اس احساس میں جیتے جیتے جب اللہ کی توفیق ہو احساس ندامت حد سے آگے بڑھتا ہے تو آدمی شرمندہ ہو کر اللہ کے سامنے گڑ گڑاتا ہے، اللہ کے سامنے معافی مانگتا ہے. لیکن بدعت کرنے والا آدمی، بدعتوں میں مبتلا آدمی بدعت کو گناہ نہیں سمجھتا، بدعت کو نیکی سمجھتا ہے. اور جب وہ اسے نیکی سمجھتا ہے تو کبھی اس سے توبہ کرنے کا خیال اس کے دل میں پیدا نہیں ہو سکتا، اس گناہ سے توبہ کرنے کا خیال اس کے دل میں نہیں پیدا ہو سکتا. کیوں؟ توبہ آدمی گناہ پہ کرتا ہے. آدمی اگر اسے نیکی سمجھ رہا ہے تو توبہ کیوں کرے گا؟ آدمی اگر اسے گناہ سمجھ ہی نہیں رہا ہے تو پھر اس سے توبہ کا موقع کیوں نہیں ہو، کیوں ملے گا، وہ توفیق کیوں ملے گی؟ کہا اسی لیے شیطان کو بدعت زیادہ پسند ہے کہ انسان کو لاکھ دھوکہ دے لے اسے پھر بھی ڈر لگا رہتا ہے کبھی نہ کبھی جا کے یہ توبہ کر سکتا ہے. اور اللہ نے بھی موت کا غرغرہ جب تک آدمی کو نہ لگے، جب تک موت کا وقت نہ آئے اس وقت تک توبہ کرنے کا دروازہ اللہ نے کھلا رکھا ہے. ہزار گناہوں کے باوجود یہ توبہ کرنے کا امکان باقی رہتا ہے. شیطان گناہوں میں مبتلا کر کے بھی پریشان رہتا ہے کہ یہ توبہ کر سکتا ہے، لیکن وہی اگر کسی کو بدعت میں مبتلا کرے تو مطمئن رہتا ہے کہ اس نے تو گناہ سمجھا ہی نہیں اس چیز کو، تو یہ توبہ بھی نہیں کرے گا. شیطان بدعتوں میں مبتلا کر کے زیادہ مطمئن ہوتا ہے. سبحان اللہ، میرے بھائیو یہ کیسا دھوکہ ہے ہم اور آپ اندازہ لگائیں. اسی لیے بعض اہل علم نے اس اثر کی شرح کرتے ہوئے یہاں تک لکھا، کہا کہ بدعتی کی توبہ قبول نہیں کی جاتی، اللہ تعالیٰ نے بدعتی کے اوپر دروازہ توبہ کا بند کر دیا ہے. یہ بعض اہل علم نے کہا. اس کا صحیح مسئلہ کیا؟ کیا واقعی معنوں میں بدعتی کی توبہ قبول نہیں ہوتی؟ نہیں، اگر وہ سچے معنوں میں، صحیح معنوں میں بدعت کو پہچان کر واپس توبہ کرے تو اللہ توبہ قبول کرے گا. لیکن
एक आदमी बिदती होते हुए बिदत को दीन समझ के करते हुए तौबा करे, इसका इम्कान ही नहीं पैदा होता, इसलिए कि उसे दीन समझ रहा है। आप कभी तौबा करते हैं, मैंने नमाज पढ़ ली अल्लाह मुझे माफ कर दे, आप कभी कहेंगे नहीं, ख्याल ही नहीं पैदा, वो तो नेक ही है। सामने वाला जब उसे वैसा ही नेक अमल समझ रहा है तो वो क्यों ऐसी तौबा करेगा। इसीलिए अहले इल्म ने कहा ये शैतान का बड़ा खतरनाक धोखा है कि गुनाह भी नेकी के नाम पे करवा ले जाता है और गुनाह की तौबा की तौफीक से भी अल्लाह ताला की तरफ से महरूम करवा ले जाता है। सुभान अल्लाह। मेरे भाइयों ये बात याद रखो, शैतान के मकर उसके फरेब तरह तरह के, शैतान अलग अलग किस्म की चाल चलता है। कुरान आप पढ़ते हैं, कुरान के तर्जमे आपके सामने, जब आप कुरान का तर्जमा पढ़ेंगे आपको ये बात बार बार मिलेगी, शैतान अपने लोगों को गुमराह करने के जो तरीके अपनाता है उनमें से एक फितना है तज़यीन, यानी किसी चीज को खुशनुमा करके बताना, गलती को गलती के नाम पे आपके अंदर आपको मुब्तला करेगा। आप पलट सकते हैं लेकिन गलती को अच्छाई बना कर दे दे, बुराई को नेकी का लुबादा पहना कर पेश कर दे, और आप जुल्म भी करें इंसाफ के नाम पे करें, बिदत भी अपनाएं सुन्नत के नाम पे करें, बेदीनी का काम करें दीन समझ कर करें, गलत करें लेकिन सही तौजीह रखकर अपने पास करें, तो आप तो शैतान के उस फितने में मुब्तला है जिसको तज़यीन कहते हैं, कि किसी चीज को मुज़य्यन करके दिखा देना, खूबसूरत करके दिखा देना। आप देखो कुरान में अल्लाह ताला ने बारहा कहा वज़य्यन लहुमुश शैतानु अअमालहुम, कि शैतान ने उनके अमल को उनके सामने मुज़य्यन करके रखा है। मेरे भाइयों ये बिदअत, इसका नुकसान सबसे बड़ा ये है कि ये बिदअत शैतान को गुनाहों से ज्यादा पसंद है, और इंसान बिदअतों के सिलसिले में चौकन्ना नहीं होता, परेशान नहीं होता। इसलिए किसी आदमी को शराब से, जिना से, कत्ल से, चोरी से, सूद से, या जुल्म से, नाइंसाफी से, हक तलफी से जैसे रोका जाता है, उससे कहीं ज्यादा एहतमाम के साथ बिदअतों से रोकने की जरूरत है, उससे कहीं ज्यादा बिदअतों के बारे में लोगों को बताने की जरूरत है। यह बिदअत का बड़ा नुकसान है मेरे भाई। दूसरा नुकसान जो आज आपके सामने जिक्र करना चाहता हूं वो ये कि भाइयों इन बिदतों को आदमी अगर अपनाता है तो इस बिदत का नुकसान क्या होता है पता है आपको? इस बिदत का नुकसान यह है कि दीन बदल जाता है, दीन बदल जाता है। आदमी जो आदमी बिदतों पे अमल करता है, चाहे ईजाद करने वाला हो या अमल करने वाला हो, वो आदमी क्या करता है, वो अपने दीन को बदल देता है। कैसे दीन को बदल लेता है आप देखें। इस दीन के सिलसिले में यह बात याद रखें, अल्लाह ताला ने आपको और हमको एक तयशुदा रास्ता दे दिया, फिक्स है एक मामला। हमारा इम्तिहान सिर्फ यह है कि एक तयशुदा रास्ते पे हम चलते हैं कि नहीं चलते हैं, और चलते हैं तो कितना परफेक्ट चलते हैं, कितनी गलतियां कोताहियां करके चलते हैं। इम्तिहान हमारा ये, हमारा इम्तिहान ये नहीं है कि हम और आप नया क्या करते हैं, अल्लाह को और कैसे खुश कर सकते हैं, रसूलुल्लाह की मोहब्बत का इजहार और कौन से तरीके से करते हैं, ये इम्तिहान हमारा नहीं। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु कहा करते थे इत्तबिऊ वला तब्तदिऊ फकद कुफीतुम, कहा करते थे देखो तुम्हें इत्तिबा करनी है, यानी एक फिक्स रास्ता, तयशुदा रास्ता है, सिर्फ उसी रास्ते पर चलना है। वला तब्तदिऊ, किसी नए चक्कर में, नए मामले में, नए मसले के पीछे ना जाओ, बिदतें ईजाद मत करो। क्यों? फकद कुफी तुम, इसलिए कि अल्लाह ताला ने तुम्हें इससे बेनियाज कर दिया है। देखो जिंदगी का ये इम्तिहान आप समझो, हमें जो अल्लाह ताला ने इस दुनिया में रखा है, जो बंदगी का इम्तिहान है जो हम और आप सुबह शाम दे रहे हैं, यह तयशुदा एक रास्ता है। हमारा इम्तिहान सिर्फ ये है कि इस रास्ते पे सीधे चलते हैं कि नहीं चलते हैं, इस रास्ते पे जमे रहते हैं कि नहीं। अब इस रास्ते में शैतान कभी ख्वाहिशात के रास्ते से हटाने की कोशिश करता है, शैतान कभी शुबहात पैदा करके हटाने की कोशिश करता है, कभी इंसान का नफ्स उसे इस रास्ते पे चलने नहीं देता, कभी दुनिया और दुनिया की रंगीनियां उसे इस रास्ते पे चलने नहीं देती। ये इम्तिहान है असल में। हमारा इम्तिहान ये नहीं है कि ये रास्ता एक है, इसके अलावा अल्लाह से हम कैसे कैसे और मोहब्बत कर सकते हैं, रसूलुल्लाह की मोहब्बत का इजहार और कैसे कर सकते हैं, अल्लाह की इबादत के नाम पे और क्या क्या नए काम कर सकते हैं, ऐसा हमारा इम्तिहान नहीं है। हमारा इम्तिहान ये है कि एक तयशुदा रास्ता है उस पर चलते चले जाओ, एक चलते चले जाओ, एक तयशुदा रास्ता है उस पर चलते चले जाओ, यही हमारा इम्तिहान है। अब एक आदमी बिदत ईजाद करता है तो वह क्या करता है आपको मालूम है, वो ये करता है कि भाई ये जो तयशुदा रास्ता ये तो दीन है लेकिन इसके अलावा ये भी दीन है, जिसे बिदअत हम कह रहे हैं उसे भी दीन समझ कर करता है, दूसरी चीज को भी दीन समझ के करता है, तीसरी बिदअत ईजाद करता है उसे भी दीन समझ कर चलता है। तो होता क्या है,
جو دین تھا صرف وہ دین نہ ہو کر دین میں تبدیلی آنا شروع ہو جاتی ہے. آپ کو معلوم ہے پچھلی امتیں جتنی بھی آئیں ان کی شریعتیں بدل گئیں, ان میں تحریف ہو گئی. وہ تحریف کیسے ہوئی؟ ایسی ہی تبدیلیوں کی وجہ سے ہوئی. وہ یہی کیا کرتے تھے, وہ سارے جتنے تھے ان کا طریقہ یہی تھا, یہی بدعتیں وہ ایجاد کیا کرتے تھے. اور بدعتیں ایجاد کرتے کرتے ہوتا یہ تھا, آج مان لے ایک مولوی نے ایک بدعت ایجاد کی, کچھ لوگوں نے اسے اپنا لیا, کل دوسرے کسی نے ایک بدعت ایجاد کی, دوسری چیز بڑھ گئی, تیسری چیز, تو اصل جو دین تھا وہ گھٹتے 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 چھوٹا ہو جاتا ہے, اور ادھر ادھر کی چیزیں ملا کر دین کے نام پر بہت کچھ ایسا ہوتا ہے جو دین نہیں ہے. یہ بدعت کا معاملہ ہے کہ بدعت پورے دین کو بدل کر رکھ دیتی ہے, پورے دین کو تبدیل کر کے رکھ دیتی ہے. یہ بدعت کا بڑا اہم معاملہ, بڑا نازک معاملہ ہے, اور بدعت کا بہت بڑا نقصان ہے کہ دین ہی بدل جاتا ہے. اور دین جب بدل جاتا ہے تو آدمی کیا کرتا ہے, دیندار ہو کر بھی دیندار نہیں ہوتا. وہ دیندار ہے آپ کی میری نظر میں, لیکن اللہ کی نظر میں وہ دیندار نہیں, اس لیے کہ جس دین پہ وہ عمل کر رہا ہے وہ اللہ کے پاس دین نہیں ہے. جس دین پہ وہ عمل کر رہا ہے وہ اللہ کے پاس دین نہیں ہے. اس طرح دین کے نام پہ دین میں تحریف, دین کے نام پر دین میں تبدیلی, اور اس طرح دین کے نام پہ دین بدل جاتا ہے اور آدمی بدلے ہوئے دین پر عمل کرتا ہے. اور تیسرا نقصان جو اس سے بالکل قریب ہے وہ یہ, سلف صالحین میں سے بعض نے ایک بات بڑی پیاری کہی, کہا لوگ جب کبھی کوئی بدعت ایجاد کرتے ہیں, جب کبھی کوئی بدعت ایجاد کرتے ہیں تو جتنی بدعت وہ ایجاد کرتے ہیں اتنی ہی سنت ان کے درمیان سے اٹھا لی جاتی ہے. جتنی بدعت وہ ایجاد کرتے ہیں اتنی ہی سنت ان کے اندر سے اٹھا لی جاتی ہے. وہ کیسے؟ بعض اہل علم نے کہا یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے سزا ہوتی ہے, آپ سے کہا گیا کہ آپ اللہ کی بندگی ان چیزوں پہ عمل کر کے کریں, آپ نے کہا نہیں میں ایک نئی چیز لے کر آؤں گا, اللہ نے کہا ٹھیک ہے تم اگر یہ کر رہے ہو تو تم یہ کر رہو, لیکن اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ تم نے میرے دین میں جتنا داخل کیا اصلی دین میں سے اتنا تمہارے پاس سے چھین لیا جائے گا. جتنی بدعتیں آپ ایجاد کریں گے اتنی ہی سنتیں ہمارے اور آپ کے درمیان سے اٹھا لی جائیں گی. اور بعض اہل علم نے اس کا دوسرا مطلب یہ بیان کیا, کہا کہ اللہ تبارک و تعالی نے ایک دین دیا ہے, ایک دین ایک انسان کو دیا ہوا ہے, اور انسان کو طاقت دی ہے, زندگی کے نام پہ وقت دی ہے, موقع دیا ہے. اب اس موقع کو, طاقت کو, پیسے کو, صحت کو, وقت کو, جو کچھ اللہ نے دیا دین پر عمل کرنے میں اسے صرف کرنا چاہیے. جب بندہ دین پہ عمل نہ کر کے بدعت پہ عمل کرتا ہے, آپ کے سورسز لیمیٹڈ ہیں, 60 سال 70 سال کی آپ کی عمر ہے, اس 60 70 سال کی عمر میں صرف سنت پہ آپ عمل کرتے تو کتنا آپ عمل کر کے نیکیاں کما سکتے تھے. اگر مان لیں بدعتوں پہ ایجاد کر کے آپ نے اپنی زندگی کا 1/3 حصہ, 20 سال کی عمر آپ نے پوری زندگی میں سے بدعتوں پہ عمل کیا, تو مطلب یہ ہوا کہ اتنی محنت آپ نے بدعتوں پہ عمل کر کے ضائع کر لی, آپ کی زندگی میں سے اتنی ہی سنت گویا اٹھا لی گئی. آپ صحیح راستے پہ عمل کر رہے ہوتے تو 60 سال کے 60 سال سنت پہ ہوتے, لیکن آپ نے بدعتوں کو ایجاد کیا اور آپ کی زندگی میں بدعتوں کا جو حصہ تھا اس نے آپ کی زندگی کے 20 سال ضائع کر لیے, تو آپ کی زندگی سے سنت کا 20 سال کا حصہ اٹھا لیا. یہ بدعتوں کا بہت بڑا نقصان ہے کہ جب آدمی بدعتیں ایجاد کرتا ہے, جتنی بدعتیں ایجاد کرے یا جتنی بدعتوں پہ عمل کرے اتنا ہی زیادہ اس کے اندر سے دین اٹھا لیا جاتا ہے. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے ساتھ ایک قسم کی بغاوت ہے, یہ قسم کا ٹکراؤ ہے. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کے مقابلے میں نیا دین کھڑا کرنے والی بات ہے. اللہ تعالیٰ کو یہ بات ناپسند ہے, یہ بدعت کے نقصانات میں سے ایک نقصان ہے. بھائیو عجاب حضرات اور خواتین کے سامنے اس بدعت کا ایک اور نقصان بھی آپ کو بتانا چاہتا ہوں. یاد رکھو اسلامی شریعت کی نظر میں بدعت ایجاد کرنا اللہ تعالیٰ پہ جھوٹ گھڑنا ہے. بدعت ایجاد کرنا یہ اللہ تبارک و تعالیٰ پہ جھوٹ گھڑنا ہے, یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے دین نہیں قرار دیا اور آپ نے اسے دین قرار دیا. اگر وہ دین ہے تو سنت میں ہونا چاہیے, اور اگر وہ سنت میں نہیں ہے اور آپ اسے دین کہہ رہے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ اللہ تعالیٰ پر جھوٹ گھڑ رہے ہیں. اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ یہ کہہ رہے ہیں گویا اللہ تعالیٰ نے اس کا حکم دیا, حالانکہ اللہ نے حکم نہیں دیا ہے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ پہ جھوٹ گھڑنے کو اللہ تعالیٰ نے دنیا کا سب سے بڑا ظلم قرار دیا. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ كَذِبًا
اس آدمی سے بڑا ظالم کون ہو سکتا ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ پہ جھوٹ گھڑے. کوئی آدمی اللہ پہ جھوٹ کیسے گھڑ سکتا ہے؟ یہی طریقہ کہ آپ نے ایک مسئلے کو دین قرار دیا, جبکہ دین قرار دینا یہ اللہ تعالیٰ ہی کو اس کا حق حاصل ہے. میں اور آپ اپنی طور سے کسی چیز کو نہ دین میں داخل کر سکتے ہیں نہ دین سے نکال سکتے ہیں. بدعتیں گھڑنا دراصل اللہ تبارک و تعالیٰ پر جھوٹ گھڑنا ہے. اور اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو بتاتی ہے کہ جو آدمی اللہ تعالیٰ پہ جھوٹ گھڑتا ہے وہ دنیا کے سب سے بڑے ظالموں میں سے ایک ظالم ہے. سبحان اللہ. آج ہم اور آپ کہتے ہیں مسلمان مظلوم ہیں. ہاں, جان مال عزت و آبرو کے معاملے میں ہم مظلوم ہیں. ظالم بہت سارے ہیں جو دنیا میں ہم مسلمانوں پہ ظلم کر رہے ہیں, لیکن آپ بدعت کے حوالے سے دیکھو اسلامی شریعت بتاتی ہے کہ مسلمان تو ظالم ہیں, مسلمان تو ظالم ہیں, یہ مظلوم کہاں ہیں؟ اور کیا پتہ, قرآن کی ایک آیت ابھی آپ کے سامنے پڑھوں تو پتہ چلتا ہے اسلامی شریعت کے معاملے میں ہم ظالم ہوئے, شاید اسی لیے اللہ تعالیٰ نے ہمیں دنیا کے سامنے مظلوم بنا دیا ہے. اس معاملے کو ہمیں سمجھنا پڑے گا. آج اتنے سارے جو ہمارے حالت خراب ہوئے یا ہو رہے ہیں, اور اللہ نہ کرے آئندہ اور خراب ہو, اللہ نہ کرے, لیکن اگر ہو رہے ہیں تو ہمیں اس ناحیے سے بھی سوچنا چاہیے کہ ہم نے بدعتوں کے نام پر دین پر ایسا ظلم روا رکھا ہے تو کہیں ایسا تو نہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ظلم کی سزا ظلم کی شکل میں دی, ہم ظالم ہوئے تو اللہ نے ظالموں کو ہمارے اوپر مسلط کیا, شرک کو اللہ تعالیٰ نے ظلم قرار دیا. بدعت ظلم ہے جب ہم نے شرک اپنے سماج میں رواج دیا ہوا, ظالم بن کر زندگی گزار رہے ہیں. جب بدعتوں کو ہم نے رواج دیا, ظالم بن کر زندگی گزار رہے ہیں, کہیں ایسا تو نہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اسی ظلم کا بدلہ ہم اور آپ پر ظلم کی شکل میں مسلط کیا ہے؟ دیکھو اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کے بارے میں ایک بات کہی, ان الذین اتخذوا العجل سینالهم غضب من ربهم وذلۃ فی الحیاۃ الدنیا. اللہ نے کہا بنی اسرائیل کو اللہ تعالیٰ نے اللہ کی عبادت کرنے کا حکم دیا. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے طور پر عبادت کرنے کے لیے بلایا. حضرت موسیٰ گئے, 40 دن تک اللہ تعالیٰ نے وہاں حضرت موسیٰ کو عبادت کا موقع دیا, اور وہیں اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ سے طور پر براہ راست گفتگو کی, اور وہیں اللہ تعالیٰ نے تورات تختیوں کی شکل میں حضرت موسیٰ کو اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائی. جب قوم کو اللہ تعالیٰ نبی کے ذریعے نواز رہا تھا, اس موقع پر اس قوم نے کیا کیا, حضرت موسیٰ کی غیر موجودگی میں بچھڑا بنا کر بچھڑے کی پوجا کرنے میں لگ گئے. نئی چیز دین کے نام پہ, نئی چیز دین کے نام پہ ایجاد کر لی. اللہ تعالیٰ نے کہا ان الذین اتخذوا العجل سینالهم غضب من ربهم وذلۃ فی الحیاۃ الدنیا, جن لوگوں نے اس بچھڑے کو بنایا اور اپنایا ہوا ہے اللہ کی طرف سے, ان کے رب کی طرف سے ان پہ غضب نازل ہوگا, ان پہ غضب نازل ہوگا. وذلت فی الحیات الدنیا, اور اس دنیاوی زندگی میں ان پہ ذلت مسلط کی جائے گی. اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کے بارے میں یہ بتایا, اور بتانے کے بعد اللہ نے کہا وَكَذَلِكَ نَجْزِي الْمُفْتَرِينَ, ہمارا اصول ضابطہ یہی ہے کہ جھوٹ گھڑنے والوں کو ہم ایسی ہی سزائیں دیتے ہیں, جھوٹ گھڑنے والوں کو ہم ایسی ہی سزائیں دیتے ہیں. میرے بھائیوں, میں نے ابھی آپ کو بتایا کہ بدعت ایجاد کرنا اللہ پہ جھوٹ باندھنا ہے, بدعت ایجاد کرنا اللہ تعالیٰ پہ جھوٹ باندھنا ہے. اور اللہ نے قرآن میں یہ کہا ہے جو اللہ پہ جھوٹ باندھتے ہیں ان پر اللہ کا غضب بھی اترے گا, اور دنیا میں ذلت اللہ تعالیٰ مسلط کرے گا, یہ اللہ نے کہا ہے. میرے بھائیوں, اتنی ساری بدعتوں کو اپنے سماج میں زندہ رکھے ہو اور چاہتے ہو کہ اللہ کی طرف سے ذلت مسلط نہ ہو, اتنی ساری گمراہیوں کو, اتنے سارے ظلم کو اپنے اندر زندہ رکھے ہو, اللہ پہ جھوٹ گھڑ کے رکھا ہوا ہے اور چاہتے ہو کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے رحمتیں آئیں, آئیں گی اللہ تعالیٰ کی رحمتیں؟ دیکھو اللہ تعالیٰ کے پاس ایک ضابطہ, اللہ کی ایک سنت ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن و سنت میں بڑی واضح باتیں رکھی ہیں, ان اصولوں پہ چل کر اپنی زندگی اپنے آپ سدھارو گے, تمہارے حالات سدھریں گے. لیکن اپنی جگہ پہ تم یہ مان کر بیٹھے رہو کہ ہم مسلمان ہیں اور ساری غلطیاں اپنے اندر رکھو تو بعید نہیں کہ یہی دھوکہ ہم کھاتے رہیں, ہم بہت کچھ اچھا کر رہے ہیں حالانکہ اللہ کی نظر میں ہم بہت ساری جگہوں پہ غلط ہیں. دیکھو اللہ نے کیا کہا, بنی اسرائیل کے بارے میں پہلے بتایا کہ انہوں نے کچھ دین کے نام پہ نیا کیا, اللہ نے ان پہ غضب بھی نازل کیا, ذلت بھی مسلط کی, اور اللہ نے آئندہ کے لیے کہا وَكَذَلِكَ نَجْزِي الْمُفْتَرِينَ, ایسے ہی اللہ پہ جھوٹ گھڑنے والوں کے ساتھ ہوگا, اللہ ایسے ہی بدلہ دے گا. تو کہیں ایسا تو نہیں
کہ دین پر اور دین کے مختلف مسائل میں ہم نے جو ظلم کا راستہ اپنایا, یہ جو بدعتیں ہم نے ایجاد کی ہوئی ہیں, کہیں ایسا تو نہیں کہ اسی ظلم کی سزا اللہ تعالی ہم اور آپ کو اس طرح دے رہے ہیں. اسی لیے میرے بھائیو, اپنے آپ کو سدھارو, بدعتوں کے سلسلے میں بیداری پیدا کرو, خود بدعتوں سے بچو, اپنے سماج کے لوگوں کو بدعتوں سے بچانے کی کوشش کرو, نصیحت کرو, لوگوں کو بتایا کرو. سچ تو یہ ہے کہ بدعتوں کے نقصانات بہت سارے ہیں, اللہ نے چاہا تو اگلے خطبات میں بھی ذکر ہوگا, لیکن میں جو بات آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں وہ یہ کہ ہم اور آپ ان بدعات کے حوالے سے یہ خاموشی کی زندگی, مسلکوں کے نام پہ برداشت کرنے کی زندگی, یا پھر یہ کہ اس مسئلے پہ بات کرنا ہی نہیں. کچھ لوگ تو یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے قوم و ملت کے مسائل اتنے بڑے ہیں کہ اب ہمیں بدعتوں پہ بات نہیں کرنی چاہیے. اسلام کہتا ہے پہلے بدعتوں پہ بات کرو, وہاں سے تمہارے قوم و ملت کے مسائل حل ہونے کے راستے اللہ تعالیٰ کھولے گا. میرے بھائیو, یہاں سے ہم اور آپ کو محنت کرنے کی ضرورت ہے. میں جو بات آج آپ کے سامنے اس خطبے میں رکھنا چاہتا تھا وہ یہی ہے کہ بدعتیں اور ان بدعتوں کے نقصانات کو پہچانو, اور پہچان کر لوگوں سے بات کرو, لوگوں کو بتاؤ, سکھاؤ, پڑھاؤ, لوگوں سے گفتگو کر کے لوگوں کا پیچھا بدعتوں سے چھڑاؤ. جس دن بدعتوں سے پیچھا چھڑے گا, سنت سے ہم جڑیں گے, اور جب سنت سے جڑیں گے اللہ کے رسول سے, اللہ تعالیٰ سے ہم اور آپ جڑیں گے. جب اللہ سے جڑیں گے اور اللہ کے رسول کی سنت سے جڑیں گے تو پھر اللہ کا وعدہ ہے, دنیا بھی اللہ چھی دے گا اور آخرت میں بھی اللہ تعالیٰ کامیابی سے ہم کنار کرے گا. میں اپنی گفتگو کو ختم کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے, آپ سبھی حضرات اور خواتین کو بدعتوں کے ان نقصانات کو پہچاننے کی توفیق عطا فرمائیں, اور جو کچھ ہم سنتے ہیں سمجھتے ہیں ان باتوں کو دوسروں کو سمجھانے کی توفیق عطا فرمائیں. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.